بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سلسلہ واقعات، کامیاب نوجوان۔ امام ابن حزم راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ان سے ایک ایسے شخص نے بیان کیا جو ثقہ اور سچا انسان ہے۔ اہل قرطبہ یعنی اسپین میں ایک نوجوان نہایت خوبصورت تھا، جو بھی اس کو دیکھتا اس کا ہو جاتا۔ یہ نوجوان خوبصورتی کے ساتھ ساتھ نہایت عبادت گزار اور متقی بھی تھا۔ اس نوجوان کا ایک دوست تھا جس کے ساتھ اسے گہری محبت تھی، اور وہ اپنی بیوی کے ساتھ کسی دوسری بستی میں مقیم تھا۔ ایک مرتبہ یہ عابد اس سے ملنے کے لیے گیا۔ شام ہو چکی تھی، اس کے دوست نے کہا کہ وہ آج کی رات اسی کے یہاں قیام کر لے، چنانچہ وہ مان گیا۔ اتفاق سے رات کے وقت اس کے دوست کو ساتھ والی بستی سے کسی اہم کام کے لیے بلاوا آ گیا، اور وہ اسے یہ کہہ کر چلا گیا کہ تم میرا انتظار کرو، میں تھوڑی ہی دیر میں واپس آ جاؤں گا۔ اب گھر میں اس کی بیوی اور یہ خوبصورت نوجوان اکیلے تھے۔ سردی کا موسم تھا اور بارش بھی ہو رہی تھی، اور یوں بھی اس علاقے میں سردیوں کی راتیں بڑی لمبی اور تاریک ہوتی ہیں۔ گھر میں نوجوان اپنے دوست کا انتظار کرتا رہا، مگر وہ نہ آیا، حتیٰ کہ شہر کا دروازہ بند کرنے کا وقت ہو گیا۔ اس کو کوئی ایسی مجبوری آ پڑی کہ وہ نہ آ سکا۔ ادھر اس کی بیوی کو بھی یقین ہو گیا کہ اس کا خاوند رات کو واپس نہیں آ سکے گا، چنانچہ اس نے بناؤ سنگار کیا اور اس خوبصورت نوجوان کے پاس آ گئی اور اپنے آپ کو پیش کیا۔ نوجوان عابد نے انکار کیا، مگر عورت نے بار بار اس کو گناہ کی دعوت دی۔ نوجوان تھوڑی دیر کے لیے بہکا، مگر فوراً ہی سنبھل گیا۔ چراغ جل رہا تھا، اس نوجوان نے اپنا ہاتھ چراغ کے اوپر کیا اور ذرا سا ہاتھ جلنے کے بعد پیچھے کھینچ لیا۔ اس نے اپنے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، دنیا کی معمولی سی آگ برداشت کرنے کی طاقت نہیں، جبکہ جہنم کی آگ کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ اس عورت نے پھر دعوت گناہ دی۔ نوجوان نے پھر اپنے جسم کو آگ کے قریب کیا، جسم جلا تو اس نے پھر پیچھے کر لیا۔ اسی طرح جب بھی اس کو گناہ کا خیال آتا، وہ اپنے آپ کو آگ کے شعلے کے قریب کرتا اور ذرا سے حدت برداشت کر کے اپنے آپ کو پیچھے کر لیتا۔ غرض کے ساری رات اس نے اسی طرح جاگتے ہوئے اور توبہ و استغفار کرتے ہوئے گزار دی۔ صبح ہوئی تو اس کا انگوٹھا آگ کی لپٹ سے سیاہ ہو چکا تھا۔ تو اس طرح یہ نوجوان گناہ میں اور بدکاری میں پڑنے سے بچ گیا اور کامیاب ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔